اور اردو والے کہتے ہیں پہلے بار شہر کو بنیاد بنا کر کہ انہوں نے فارسی کو جو ہے وہ اس طرح سے کہا کہ فارسی بھی رش کر ایسا اردو میں کہا. تو یہ بڑا ایک تعداد سا ہے, بڑی ایک پریشانی ہو جاتی ہے ایسے لوگوں کے لیے, ہم جیسے لوگوں کے لیے. یہاں جو ہے دراصل ایک لفظ ایسا ہے غالب نے استعمال کیا ہے کہ اس کی وجہ سے یہ ساری پریشانیاں شروع ہوئی, اور وہ رنگ ہے, وہ لفظ ہے بے رنگ. بے رنگ کو ہم اردو والے سمجھتے ہیں کہ جس میں کوئی رنگ نہیں, کلر لیس, جس کو کوئی رنگ نہیں ہو تو بے رنگ کہا. اور بے رنگ کے معنی جو ہے وہ یہ نہیں, بے رنگ کو جس معنی میں غالب نے استعمال کیا ہے وہ بے رنگ اس کاغذ کو کہا جاتا ہے کہ جس پر مصور کسی تصویر میں کسی خاتے میں رنگ بھرنے سے پہلے ان رنگوں کو ٹیسٹ کرتا ہے جس کاغذ پہ, اس کاغذ کو بے رنگ کہا جاتا ہے. اور انہوں نے اپنے اردو مجمع کو بے رنگ کہا, مطلب وہ کاغذ کہا ہے کہ جس میں وہ مصور تصویر بنانے تصویر میں رنگامی جی کرنے سے پہلے رنگوں کو ٹیسٹ کرتا ہے. تو مطلب یہ کہ اردو کا جو مجموعہ ہے وہ ان کا پورا کے پورا مجموعہ کو بارے میں کہا ہے کہ وہ بے رنگ ہے, اس کی حیثیت اس کاغذ کی ہے جس پہ مصور نے رنگوں کو پرکھنے کی کوشش کی ہے, رنگوں کو ٹیسٹ کرنے کی کوشش کی ہے. ورنہ ہفتے کی جو شاعری ہے رنگا رنگ شاعری ہے وہ تو فارسی ہی صحیح معنی اس کے لیے ہوتے ہیں. اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ کوئی شک نہیں, یہ بات بھی کہتا ہوں میں کہ ادھر کچھ پچھلے کچھ عرصے میں میں نے فارسی سیکھنے کی میری کوشش بھی تھی کہ بڑے بڑے فارسی کے اساتذہ کے درمیان اورنگ آباد میں رہا ہوں, اور وہاں میں فارسی سیکھنے کا خیال بھی نہیں آیا. لیکن جب خوشبو نے کام کیا اور غالب کی طرف توجہ ہوا تو مجھے جو ہے اپنی کمپنی کا احساس ہوا, اور پھر میں نے اپنے طور پر جو کچھ فارسی پڑھ سکتی تھی اردو کے دور پر تو آگے بڑھ کر کچھ چیزیں دیکھیں. اور اسی میں جو ہے ایک مصنوعی ان کے ہاتھ لگی ہوئی تھی, اور اس مصنوعی کا نام تھا چراغ دیر. چراغ دیر کے بارے میں میں نے جہاں کا ذکر کیا ایک دو جگہ لیکچرس میں بھی ذکر کیا ہے. تو اور میں نے یہ بھی بتایا, مجھے پتا چلا کہ سنسکرت میں اس کے دو ترجمے ہو چکے ہیں, چھپ چکے ہیں. اور یہ پتا چلا مجھے کہ انگریزی میں جو ہے اس کے حصے کا ترجمہ قرت العین حضرت صاحبہ نے کیا تھا, اور وہ دلی یونیورسٹی کے انگریزی شعبے میں جو ہندوستانی زبانوں کا ادب پڑھایا جاتا ہے اس میں وہ تقریباً 16-17 سال تک پڑھایا جاتا تھا وہ حصہ, اسی کا مصنوعی چراغ دیر کا. مجھے پڑھی تھی میں نے غیر میں نے پھر سے پتا کیا, مجھے لگا کہ بڑی لاجواب چیز ہے اور اتنی عجیب ہماری مستوی ہے. پھر میں نے کیا کیا کہ اس پر جتنے مضامین لکھے گئے جو اردو ہیں ان کو سب کو حاصل کرنا شروع کیا, اور حاصل کرنے کے بعد میں نے پڑھا تو مجھے لگا کہ بہت سی چیزیں پھر بھی چھوٹ گئیں. بہت ساری چیزیں تو ہمارے اکادمی ہمارے ذہین لوگ ہمارے پاس وہ ہیں, اور ہماری فیملی میں تو ایک سے ایک آگے بڑھنے کی کوشش کی ہر شخص نے, لاجواب مضامین تھے. لیکن پھر بھی لگا مجھے تو اس سے کچھ چیزیں چھوٹ گئیں, اور ان کو پھر اس کے بعد میں نے قدم اٹھایا اور میں نے سوچا کہ جو چھوٹ گئی ہیں میری نظر میں تو ان کو میں واپس چلے گا اور ان کو لکھنے کا آغاز کروں. مگر پھر اس بیچ کے وقت میں نے زیادہ تر تراجم سے مدد لیتا تھا ان کو پڑھنے کے لیے, غالب کو چراغ دیر پڑھنے کے لیے میں نے اس کی جو تراجم ہو گئے تو ان کو بھی حاصل کیا. اس میں دو انصاری کا ایک ترجمہ تھا, ایک ترجمہ نثر میں سردار جعفری کا کیا جاتا تھا, ایک ترجمہ منظوم ترجمہ اختر حسن صاحب کا کیا تھا جو بلکس کے ایک طرح کے حیدرآباد کے رہنے والے تھے اور بہت اچھی فارسی جانتے تھے, ایک ترجمہ جو ہے حنیف نقوی نے کیا تھا منظوم ترجمہ, ایک کالی راؤ گپتا رضا کا ترجمہ تھا. یہ سارے ترجمے پڑھے ہیں, اور یہ ترجمے ایک بار پڑھنے نہیں پڑے, میں بار بار پڑھتا رہا ہے کو اور اس مصنوعی کی روح تک پہنچنے کی میں نے کوشش کی. اتفاق یہ کہ انہیں دنوں ایک سلسلے میں مجھے بھوٹان جانا ہو گیا, اور بھوٹان میں جانا یہ ہوا کہ ایک صاحب کی مجھے ملاقات تھی, وہ آپ کورٹ میں پڑھ کر آئے تھے, اور بھوٹان کی ہسٹری میں کیا گیا تھا تفیش کیا گیا تھا کام, تو انہوں نے مجھے کہا آپ سے کچھ گفتگو کر
چاہتے ہیں کچھ لیکچرس وغیرہ آتے ہیں تو میں نے کہا ایک تو مشکل ہو ہے کیونکہ مسلمانوں کو آنے نہیں دیا جاتا ہے, زیادہ نہیں ہوتا ہے بھوٹان میں آنے کے مسلمانوں کو. وہ کہنے لگے کہ نہیں یہ آپ کو آپ کے اطلاع تو درست ہے مگر یہ کہ جن سے ہمیں کچھ فائدہ پہنچتا ہے بھوٹان کو کچھ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے ریسٹرکشن نہیں دے سکتا. مثال کے طور پر ڈاکٹرس ہیں یہاں لوگوں کو علاج کرانا ہو تو ان کو آنے دیا جائے گا, انجینئرس ہمارے وہاں ہیں کبھی کبھی ٹیچرس کو بھی بلایا جاتا ہے. تو یہ تو ہسٹری کا معاملہ ہے ہمارا اور اس میں کچھ کچھ عجیب کرنا ہے آپ سے تو آپ کو آنا ہی کیا کچھ ہم دے پائیں گے. اور انہوں نے مجھے تقریباً ایک مہینے وہاں میں ساتھ میں اپنے وہ ڈیجیٹل لے گیا تھا ہم نے چرا کا ہے اور کیونکہ وہاں تھوڑی دیر گفتگو رہتی تھی وہاں کی ہسٹری کا رہتا تھا تو میں نے کہا کہ لوگ کہانی آپ جمع کیجیے اس کے ذریعے جو ہے بہت ساری چیزیں معلوم ہوں گی لوگ جیت جمع کیجیے پرانا جو زیورات ہیں اور کون سی ایسی چیزیں جو ہیں جو میرے ناقص جواب آ سکتی تھی میں بتاتا رہا ہوں ریکارڈ کرتے رہا ہوں بیٹے ہو رہا ہے کچھ سوال آئے تو باہر وہاں مجھے فرصتیں بہت ملی اور شام کے وقت باہر نہیں نکل سکتا تھا میں کیونکہ وہاں یہ جھونک ہوا کرتے تھے وہ جہاں میں ٹھہرا ہوا تھا ادھر آس پاس بہت جھونکیں تھیں اور شام کے وقت اگر باہر نکلتے تھے وہ جھونکیں لگ جایا کرتے تھے اور اس سے آتا کہ پریشانی ہو جاتی تھی تو شام کو باہر نہیں نکلتا تھا. نتیجے سے مجھے ہوا کہ اس کو میں بہت ہی توجہ کے ساتھ پڑھا چلا کا درد ہو اور ذہن میں آئی ایک بات کہ اس کا ترجمہ کیا تھا. 22 دن میں میں نے اس کا ترجمہ کر دیا اور یہ ترجمہ جو ہے میں نے پاکستانی ہندی کیا کیونکہ میرے بہت سے دوستوں کے اردو میں تو اپنے تراجم موجود تھے اور بہت سے دوستوں کا کہنا اس میں بڑی سزا ہے اس کو میں بھی جانتا ہوں بہت بڑی دوا ہے تو اس بات میں جو اس پر کیا جانا چاہیے تھا وہ ترجمہ ہے. اس مذہبی ایک جگہ قدرت کی جو فیضیابی ہے جو بنارس کو ملی بنارس شہر سے بہت متاثر ہوئی بیماری کے حالت میں پہنچے تھے وہاں سے کیا ہو گیا تقریباً 1.5 مہینے وہاں پر رہے تھے والے اور اس میں ان کا جی ایسا کہنے لگا کہ مولوی محمد علی کو انہوں نے لیٹر لکھا ہو تو اس لیٹر میں انہوں نے لکھا تھا کہ میں اتنا زیادہ متاثر ہوا ہوں اور میرا ایسا جی چاہتا ہے کہ میں خود کا بھیجوں جو نار دار میں بڑے ہیں اور انہیں گنگا کی کتاب اتنا متاثر امیر کا جو شہر تھا کہ بیٹا کرنے کی بات نہیں کی تھی باقی باتیں میں نے اس کا جو ہے ترجمہ کیا اس کو وہاں حکومت میں بابا بہت زیادہ ان کا بہت ذکر کیا ہے گنگا کا ذکر کیا گنگا کے ذکر کر رہے ہیں تھوڑا کے ساتھ چیزوں کو پڑھا کیونکہ غالب کی جو پیدائش ہوئی تھی وہ ہوئی تھی جمنا کے کنارے والی آگرہ اس کے بعد شادی ہوئی تو آگرہ بنے دلی میں وہ بھی جمنا تھا اور گنگا سے جو ان کا واسطہ پڑا وہ بنارس میں بھرپور انداز پڑھنے میں بیٹھا اور اس کے بعد اسی گنگا میں انہوں نے سفر بھی کیے کشتیوں میں بیٹھ کر تو کشتی کے سفر میں ذرا جلدی پہنچ جایا کرتے تھے اور جس طرح سے سفر کیے انہوں نے کہ ایک کشتی میں تو ان کا گھوڑا اور دوسرا سامان ان گزارے تھے اور دوسری کشتی میں اور سامان ساتھ جو بیٹھ کر گئے ہمارے اس طریقے سے کچھ مجھ سے آپ نے خبر نہیں لی تو بہرحال یہ کہ میں ذکر کر رہا ہوں چراغ گھر میں کہ اردو اور فارسی شاعری فارسی شاعری کو اگر دیکھا جائے غالب کی تو پتہ چلتا ہے کہ اردو میں جتنا کچھ لکھا ہے فارسی میں اس سے 10 گنا زیادہ لکھا ہے. فارسی کلام ان کا تو ہے اردو کے مقابلے میں 10 گنا زیادہ ہے اور اس میں پورا انہوں نے یہ سمجھیے کہ اپنا پورے جگر جو ہے پیش کیا ہے اردو میں کیا بلکہ وہ فارسی میں کیا ہے اور فارسی جو ہے ان کی مادری زبان نہیں تھی ہم سب جانتے ہیں اور دوسروں کی طرح دوسروں کی بھی مادری زبان نہیں تھی دوسروں کا بہت بڑا نام تھا اسی طریقے سے غالب کا بھی ایک بہت بڑا ہے فارسی زبان میں کہ شاعروں میں جو ہے ان کا ذکر لازم ہو گیا اس کی وجہ سے مانے جاتے ہیں اور دنیا کے بڑے شاعروں میں ان کا شکر لہٰذا یہ ان کے
کے جو دو اشعار کا میں نے ذکر کیا, اس کے علاوہ کچھ نثر میں بھی ان کا کام ہے, اور یہاں بالکل صرف دس تمبو کا ذکر کرنا چاہوں گا کیونکہ اس کے بارے میں بڑی غلط فہمیاں. دس تمبو جس زمانے میں لکھی گئی میں نے اپنے ایک مضمون میں لکھا دیا, اس مضمون کا عنوان تھا کہ اظہار آزادی کا مسئلہ اور مسئلہ خالص. تو اس زمانے میں 1857 میں جسے ہم غدر کہتے ہیں, اس غدر کے بعد پریس ایکٹ نافذ ہو گیا تھا, اور جو کوئی حکومت کے خلاف برٹش گورنمنٹ کے خلاف ایک مدعا بھی لکھ دیتا تھا تو بغیر کسی مقدمہ وغیرہ پھانسی چلا دیا جاتا تھا, یہ گولی کا یہ عالم تھا. اور اس عالم میں غالب نے کیا تک نکالی, حقائق کو لکھنا, حقائق سے پریشان بھی تھے, میں ان کو سہنا بھی پڑی. ایک جاسوس نے اس زمانے میں اطلاع دے دی گورنمنٹ کو کہ بہادر کا سفر کا سکہ اس نے اسد اللہ خان غالب نے لکھا, تو ان کو جو پینشن مل رہی تھی جس لوگ کے جس میں بے ایمانی نا انصافی ہوئی تھی ان کے ساتھ, اور بہت کم پینشن مل رہی تھی وہ بھی بند کر دی گئی, اپنا حیات بند ہو گیا, پریشانی ہو گئی غالب صاحب کو. تو انہوں نے جو ہے اس زمانے میں دستم کو لکھی تھی, اور دستم کو اس طریقے سے لکھے حقائق بیان اگر اس میں کرتے تو پریشانی ہو جاتی, بہت زندہ رہنا اس کے ساتھ, عمر بھی ان کی اس زبان کی کیا ہو رہی تھی عقید ان کی. انہوں نے اس ترکیب سے لکھی کہ اس زمانے کے جو حقیقی حالات تھے وہ اپنے خطوط میں دوستوں کو لکھ دیا, کیونکہ وہ جانتے تھے کہ ان کے خطوط لوگ سنبھال کے رکھتے ہیں, ان کی زندگی بھی ان کے خطوط کا مجموعہ چھپ چھپا تھا, وہ جانتے تھے کہ سب لوگوں تک پہنچیں گے, حقائق پہنچیں گے. وہ ساری چیزیں جو بالکل آپ کی بات ہو سکتی ہے, اس طریقے سے لکھی جیسے کانگریسوں کا پکا تھا, کانگریسوں کی طرف سے لکھ رہا ہے وہ ہندوستانیوں کے خلاف لکھ رہا ہے, لیکن جو کچھ بھی لکھا اس نے جھوٹ اس میں انہوں نے نہیں لکھا, یہ اتنی بڑی بات تھی. تو اس شعور کے ساتھ جو ہے اس کو انہوں نے حقائق کو بیان کیا, اور ایک بڑے ادیب کو اپنے زمانے کی عکاسی جس طرح کرنا چاہیے وہ اس سے اتنے بڑا جو زندگی کا ایک تجربہ تھا ان کا اس کو انہوں نے ضائع نہیں کرنے دیا, اور اس پر یہ یادگار ہوتا دستوں کو انہوں نے لکھ دی. یہ بھی اس کو لائف کا ایک جس کے لیے ہمیشہ شکریہ.